La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Roze mahshar قرآن بھی احتجاج کرے گا۔ حضرت انس ابن مالک سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے قرآن کریم کو سیکھا یعنی کہ یاد کیا، پھر اس کو لٹکا دیا یعنی کہ یاد نہ کیا اور اس پر نگاہ نہ ڈالی، تو وہ قیامت کے دن اس حالت میں پیش ہوگا کہ اس کو پکڑے ہوئے کہہ رہا ہوگا کہ اللہ تیرے بندے، اس بندے نے مجھے چھوڑ دیا۔ یعنی کون؟ قرآن اس بندے کو پکڑا ہوا ہوگا اور قرآن اپنے رب سے یہ کہہ رہا ہوگا کہ میرے پاک پروردگار، اس بندے نے مجھے چھوڑ دیا، نہ مجھے یاد کرتا تھا نہ میری تلاوت کرتا تھا، آپ میرے اور اس کے درمیان فیصلہ فرمائیں۔ اس روایت کو امام سیوطی نے البدور السافرہ میں روایت کیا ہے اور بحوالہ الطوسی، تو علامہ الطوسی نے کتاب لکھی ہے عیون الاخبار، اس میں یہ حدیث آتی ہے اور اس کے حوالے سے امام سیوطی نے البدور السافرہ میں اس کو روایت کیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔